دعوت کلام دے رہا ہوں جناب سرور نیوالی صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. آئیے آئیے. یہ قدر کا بتا ہے. عمر نے کیا دیا ویسے کبھی سوچا تو نہیں. عمر نے کیا دیا ویسے کبھی سوچا تو نہیں. ایک تیرا غم ہی فقط حاصل دنیا تو نہیں. ایک تیرا غم ہی فقط حاصل دنیا تو نہیں. اور شیر دیکھیں حضرات, شمس پابند ہے آغوش افق کا مجنون. شمس پابند ہے آغوش افق کا مجنون. سرخ چادر میں چھپی شام ہی لیلا تو نہیں. شمس پابند ہے آغوش افق کا مجنون. سرخ چادر میں چھپی شام ہی لیلا تو نہیں. قتل کس کا ہوا ہے چیخ تو دل سے ہے. قتل کس کا ہوا ہے چیخ تو دل سے آئی. دیکھو دیکھو یہ کہیں سوتے تمنا تو نہیں. دیکھو دیکھو یہ کہیں سوتے تمنا تو نہیں. آپ سے کہہ دوں کہ غیروں سے تبسم نہ کرے. آپ سے کہہ دوں کہ غیروں سے تبسم نہ کریں. آپ پر کچھ میرا ایسا بھی اجارہ تو نہیں. آپ سے کہہ دوں غیروں سے تبسم نہ کریں. آپ سے کہہ دوں کہ غیروں سے تبسم نہ کریں. آپ پر اس قدر میں ایسا بھی اجارہ تو نہیں. دیکھ کر آپ کو یوں جھٹ سے نگاہیں پھیری. میں نے دیکھا ہے کسے آپ نے دیکھا تو نہیں. دیکھ کر آپ کو یوں جھٹ سے نگاہیں پھیری. میں نے دیکھا ہے کسے آپ نے دیکھا تو نہیں. مقتے کا شعر ہے. اب یہ حسرت ہے تیرا غیر ہی رہتا سر. اب یہ حسرت ہے تیرا غیر ہی رہتا سرور. مجھ سے پردہ ہے کسی غیر سے پردہ تو نہیں. حسرت ہے تیرا غیر ہی رہتا سرور. مجھ سے پردہ ہے کسی غیر سے پردہ تو نہیں. ایک اور غزل. تیرے محل کی تقریبوں میں جب بھی کام نکلتا ہے. تیرے محل کی تقریبوں میں جب بھی کام نکلتا ہے اس سے ہم مزدوروں کے بچوں کا فاقہ ٹلتا ہے. کیا بات کی. تیرے محل کی تقریبوں میں جب بھی کام نکلتا ہے. تیرے محل کی تقریبوں میں جب بھی کام نکلتا ہے اس سے ہم مزدوروں کے بچوں کا فاقہ ٹلتا ہے. میرے قاتل کی شہرت سے دوجوں نے بھی قتل کیے. میرے قاتل کی شہرت سے دوجوں نے بھی قتل کیے. خربوزے کو خربوزہ دیکھے تو رنگ میں پڑتا ہے. میرے قاتل کی شہرت سے دوجوں نے بھی قتل کیے. خربوزے کو خربوزہ دیکھے تو رنگ میں ڈھلتا ہے.
अपनी गुर्बत पर दो आंसू वो पगली रो लेती है। अपनी गुर्बत पर दो आंसू वो पगली रो लेती है, उसको ठंडक पड़ जाती है, मेरा सीना जलता है। उसको ठंडक पड़ जाती है, मेरा सीना जलता है। सिंदूरी सी मांग में उसकी गहरी शाम समोई है। शेर देखिए, सिंदूरी सी मांग में उसकी गहरी शाम समोई है, उसके माथे की बिंदिया में जाकर सूरज ढलता है। बहुत शुक्रिया आदिल सरवनेपाली साहब।